آزاد کشمیر کے سابق وزیر سپورٹس چوہدری محمد سیعد نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ کے ذریعے عوام کو مطلع کیا ہے کہ وہ کرونا وائرس کا شکار ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے اپنے آپ کو گھر میں سیلف آئسولیٹ کیا ہے۔ ان کی اس خبر کو سنتے ہی آزاد کشمیر میں، خاص طور پہ میرپور میں، ان کے چاہنے والوں میں کافی تشویش پائی جاتی ہے اور عوام نے ان کی جلد صحت یابی کے لیے دعا بھی کی ہے۔